अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। नईम अनाज के मुकम्मल नावल नुस्खा हाय वफा के 12वें हिस्से के साथ हाजिर हूँ। तो चलिए बढ़ते हैं नावल की जानिब। आरजू और सानिया के मामले में भी कुछ इसी किस्म का हाल था उसका। इफ़्फ़त और शहीद अहमद के साथ खून के रिश्तों की कशिश और मोहब्बत थी। यहाँ दिल का मामला था। दिल आरजू के लिए तड़प रहा था, उसी की तरफ हुमक रहा था। किस्मत उसके हाथों में सानिया का हाथ दे रही थी। हालांकि सानिया बहुत अच्छी लड़की थी, तालीम याफ्ता, खुश मिजाज, समझदार। फिर बातों बातों में कितनी बार उसने जताया था कि उसके दिल और ज़िंदगी में कितना ख़ास और अहम मकाम है उसका। खूबसूरती में वह आरजू से किसी तरह भी कम नहीं, बल्कि कुछ ज़्यादा ही थी। फिर भी दिल पर उसी बदमिजाज लड़की का राज था, जो आतिफ के साथ ढंग से शायद बात करना भी अपनी तौहीन समझती थी। उसी उखड़ मिजाज के लिए आतिफ का दिल पानी हुआ जा रहा था। वो आरजू के ख्याल को परे धकेल धकेल कर तंग आ गया था, थक गया था। मगर वो वहीं दिल के किसी कोने में विराजमान चुपके चुपके मुस्कुराती रहती। जिंदगी इंतहाई अजीब डगर पर चल पड़ी थी। जिंदगी और दिल के ये रंग ढंग देखकर आतिफ परेशान भी था और खौफजदा भी। मेहरबानो आज जिस हाल में थी, उसका घर उजाड़ने में उसका अपना और किसी का कितना हाथ था, ये खुफिये अपनी जगह। मगर हकीकत तो ये थी कि घर मेहरबानों का उजड़ा था और ज़िंदगी उज़्मा की ख़राब हो रही थी। मुसीबत, आफत और परेशानी उसे झेलनी पड़ रही थी। मेहरबानों का दिमाग, मिजाज और ज़ुबान पहले से भी ज़्यादा ख़राब हो चुके थे। ज़रा ज़रा सी बातों पर उज़्मा को ऐसी बेनुक्स सुनाती कि वो रूहान सी हो जाती। सास और शोहर का कुछ लिहाज था और कुछ खौफ कि वो मेहर के साथ दू बदू ज़ुबानी जंग नहीं कर सकती थी। बच्चों की मामूली मामूली शरारतों पर वो आरजू और उसामा पर हाथ भी उठा लेती। इस बात पर उज़्मा का दिल बहुत दुखता। वो बुरी तरह जलकर रह जाती। सास से दबी ज़ुबान में शिकायत करती तो वो अनसुनी कर जाती। जानबूझकर पहलू तही करती। अरसलान को बताती तो वो उल्टा उस पर बरस पड़ता। मैं दिन भर ड्यूटी भुगता कर थका हारा घर आता हूँ, तुम ये झगड़े लेकर बैठ जाती हो मेरे आगे। आपस की बातें खुद ही निपटा लिया करो। अब मैं बच्चों की बातों के पीछे अपनी माँ बहन से लड़ाई लड़ूं? लड़ने को कौन कह रहा है? समझा तो सकते हैं। क्या समझाऊं? मेहरबानो बच्ची तो नहीं है। फिर तुम्हें खुद भी समझना चाहिए। वो फ्रस्ट्रेशन का शिकार है, मुश्किल हालात में है, बुरा वक्त आया हुआ है उस पर। उसकी दिलजोई करो, तसल्ली दो। उसकी मदद करने की बजाय तुम उसके खिलाफ मुहाज खोल रही हो। अरसलान अक्सर ही रिवायती मर्द बन जाता था। बीवी की बात सुनने और समझने की बजाय उसे उल्टा चुप करवा देता। जैसा कि अगर वो अपनी अम्मी और बहन के खिलाफ बीवी की कोई बात सुन ले तो फौरन जन मुरीद बन जाएगा। घरेलू सियासत और रिश्तों का अजीब और गंभीर सिलसिला था। किसी हद तक रिवायती। हुमैरा ने बेटे को यूं अपनी मुट्ठी में लिया हुआ था कि उनकी मर्जी के बगैर वो सांस भी नहीं ले सकता था। बेटे ने अपना अंगूठा बीवी के टेटवे पर रखा हुआ था। वो जरा सी चूं-चना भी नहीं कर सकती थी। मगर उज़्मा अब दर हकीकत बहुत तंग आ गई थी मेहरबानों से। दिन रात यही सोचती रहती कि किसी तरह मेहरबानों इस घर से चली जाए। इसका सिर्फ एक ही हल था, मेहरबानों की शादी। और उसकी शादी इतना मुश्किल, नामुमकिन भी नहीं था। वह चोलन की मदद से रिश्ते आ रहे थे, मगर वो दोनों माँ बेटे की निगाहों में नहीं जचते थे। जब से शहीद अहमद अक्सर यहाँ आने लगा था, वो फिर से माजी में जीने लगी थी। इधर इफ़्फ़त बदस्तूर अपनी रविश पर कायम थी। यहाँ से दूर किसी और इलाके में घर लेने का उसका मुतालबा दिन ब दिन जोर पकड़ता जा रहा था। शहीद अहमद की कोई बात, कोई दलील, कोई जवाब उसकी समझ में नहीं आ रहा था। मेरी दुकान यहीं है, कारोबार यहीं है, सब कुछ यहाँ छोड़कर कहीं और कैसे चला जाऊं? शहीद अहमद पूरी तरह झिंझला ही गया था। लोग एक इलाके से दूसरे इलाके नौकरी करने भी जाते हैं और कारोबार करने भी। मैं कोई दूसरे शहर जाने का नहीं कह रही। इफ़्फ़त ने तुरंत जवाब दिया था। मैं यहाँ से कहीं नहीं जाऊँगा, यहीं रहूँगा। तुम फैसला कर लो, तुम्हें मेरे साथ रहना है तो यहीं रहना पड़ेगा, कहीं और तो मेरे बगैर रहना होगा। अब आगे तुम्हारी मर्जी है। शहीद अहमद के सब्र के तमाम पैमाने लबरेज हो गए। सख्त लहजे में आज उसने अपना फैसला सुना दिया। अभी इसके पीछे इश्तियाल और गुस्से की तलखी इफ़्फ़त के दिल में बाकी थी।
جب اس نے عفت کے شکوک و شبہات کو سچ کرنے کی دھمکی دی تھی۔ اب پھر وہ ایسے سخت اور فیصلہ کن لہجے میں بات کر رہا تھا۔ شہید احمد کا یہ لہجہ اور رویہ عفت کا یقین پختہ کر دیتا تھا کہ وہ جو کچھ سوچ رہی ہے صحیح سوچ رہی ہے، جو کچھ سمجھ رہی ہے صحیح سمجھ رہی ہے، ورنہ شہید احمد مشتعل کیوں ہوتا؟ سچ سننے کی برداشت نہیں ہے اس شخص میں، آئینہ دیکھنے کی تاب نہیں ہے۔ عفت نے ایک استہزائیہ مسکراہٹ کے ساتھ شوہر کو دیکھا۔ اچھی طرح جانتی ہوں یہاں رہنے کی، یہاں سے نہ جانے کی وجہ کیا ہے۔ آپ تو جائیں گے نہیں تو میں ہی چلی جاتی ہوں۔ دیکھتی ہوں آپ کو اپنا ماضی اور اس سے جڑے لوگ پیارے ہیں یا اپنا حال اور مستقبل جس میں آپ کی بیوی ہے اور بیٹا ہے۔ عفت نے بھی ایک بازی لگانے کی ٹھانی اور وہی غلطی کی جو مہربانوں نے کی تھی۔ مسئلہ چھوٹا ہو یا بڑا، شوہر کا گھر جو عورت کا اپنا ہی گھر ہوتا ہے، چھوڑ کر چلے جانا کوئی عقل مندی نہیں، نہ ہی مسئلے کا حل ہے۔ میدان میں رہتے ہوئے بھی جنگ لڑی اور جیتی جا سکتی ہے۔ میدان کارزار سے باہر نکل آنے کے بعد جیت کبھی مقدر نہیں بنتی، شکست اور پسپائی ہی حصے میں آتی ہے۔ عفت اس ضام میں کے چلی گئی کہ اس کی نہ سہی مگر بیٹے کی کشش اور محبت شہید احمد کو اس کے پیچھے کھینچ لائے گی۔ اس کا خیال کسی حد تک درست تھا۔ ایک باپ اپنے بیٹے کی محبت میں اس سے ملنے، اسے گھر واپس لے جانے کے لیے آتا رہا، واپسی کے لیے اصرار کرتا رہا، مگر عفت کی واپسی کی جو شرط تھی وہ اسے ماننے سے انکاری تھا۔ اس گھر سے میرے والدین کی یادیں جڑی ہوئی ہیں، میں اسے کسی حال میں نہیں چھوڑ سکتا۔ شہید احمد نے معاملے کو افہام و تفہیم سے سلجھانے کی بجائے ضد اور انا کا مسئلہ بنا لیا۔ ضد کے جواب میں ضد اور ہٹ دھرمی دکھانے سے معاملات الجھتے ہی ہیں، حل نہیں ہوتے۔ عفت اور بیٹے کے چلے جانے سے جہاں وہ جذباتی طور پر ٹوٹ پھوٹ کا شکار تھا، وہیں گھر اور گھریلو ذمہ داریاں دیکھنے والا کوئی نہ رہا۔ عظمیٰ تھوڑی دیر کو گھر آ جاتی اور اپنی نگرانی میں ملازمہ سے صفائی ستھرائی کروا لیتی۔ کھانے کے لیے اس نے اور حمیرہ نے شہید احمد کو کہہ دیا تھا کہ وہیں کھا لیا کرے۔ مستقل ہوٹل بازی بھی اس کے ذوق اور معدے پر گراں گزرتی تھی۔ بہن کے گھر کھانا معیوب لگ رہا تھا مگر حمیرہ نے ڈانٹ دیا، بہن کی سسرال تو بعد میں ہے، پہلے پھپھو کا گھر ہے، خبردار جو فضول باتیں کی یہیں آ جایا کرو۔ عظمیٰ نے بھی اپنی مجبوری ظاہر کی، بھائی یہاں کی ساری ذمہ داری بھی مجھ پر ہی ہے، بچے دونوں چھوٹے ہیں، میں 2 گھر بیک وقت نہیں سنبھال سکتی، صفائی وغیرہ کروا دوں گی مگر وہاں جا کر پکانا پھر یہاں کا کرنا یہ میرے بس کی بات نہیں، آپ یہیں آ کر کھانا کھا لیا کریں۔ شہید احمد باقاعدگی سے وہاں جا رہا تھا۔ مہربانوں سے کبھی سامنا ہو جاتا، مختصر سی بات ہو جاتی، کبھی وہ بھی نہیں ہوتی، مگر اس کا اداس اور سوگوار چہرہ شہید احمد کو یاسیت میں مبتلا کر دیتا۔ ایک بات پوچھوں؟ کھانا کھاتے ہوئے شہید احمد نے ذرا جھجک کر کہا۔ جی بھائی پوچھئے۔ عظمیٰ پانی کا جگ رکھتے ہوئے حیران ہوئی۔ مہربانوں کی کہیں اور شادی کیوں نہیں کر دیتی پھپھو؟ اس طرح کیسے زندگی گزرے گی؟ شادی کے لیے تو پھپھو چاروں طرف ہاتھ پاؤں مار رہی ہیں، رشتے آتے ہیں، سمجھ میں نہیں آتے، عظمیٰ نے دھیمے سے جواب دیا۔ میں تو چاہتی ہوں کل کی ہوتی شادی آج ہو جائے مگر میرے بس میں کچھ نہیں ہے، کبھی سوچتی ہوں آپ سے ہی ہو جاتی پہلے تو میرے سر پر یہ مصیبت بن کر نہ بیٹھتی۔ اتنی چڑچڑی ہو گئی ہے کیا بتاؤں، جب سے معیز کی دوسری شادی کی خبر ملی ہے بالکل ہی کاٹ کھانے کو دوڑتی ہے۔ عظمیٰ روانی سے بولتی ہی چلی گئی۔ مہر شروع سے ہی بہت نازک مزاج تھی، اب اور بھی زیادہ ہو گئی ہے۔ خیر چھوڑیے، یہ بتائیے عفت بھابھی کا دماغ کچھ درست ہوا یا نہیں؟ نہیں، شہید احمد نے نفی میں سر ہلایا، وہی رٹ لگائی ہوئی ہے، جیسے مہر نے ضد اور بحث بازی میں اپنا گھر برباد کیا یہ بھی وہی کریں گی، بیکار کی ضد پکڑ لی ہے۔ عظمیٰ نے منہ بنایا، بچے کا مسئلہ نہیں ہوتا تو میں تو کہتی کہ اس عورت کو چھوڑ ہی دیں، عجیب دماغ اور مزاج پایا ہے۔ عظمیٰ کے دل میں بھی عفت کے رویے کے خلاف تلخی بھری ہوئی تھی۔ مرد کی انا کو چوٹ پہنچے اور چھوڑنے پر آ جائے تو بچے کی پرواہ بھی نہیں کرتا۔ معیز عالم نے بھی اپنے بچے کی پرواہ نہیں کی، شہید احمد نے عجیب سے لہجے میں کہا اور گلاس میں پانی انڈیلنے لگا۔ ہاں پہلے پرواہ نہیں کی، اب ہر ہفتے چھٹی کا دن بچہ وہیں گزارتا ہے،
پتہ نہیں ایسا کب تک چلے گا، ان کے اپنے بچے ہو جائیں گے، مہر کی بھی کہیں اور شادی ہو گئی تو اس بچے کا مستقبل کیا ہوگا؟ والدین کے آپس کے جھگڑوں میں ان کے بچوں کی خواری ہو جاتی ہے۔ ایسا ہوتا ہی کیوں ہے؟ شہید احمد کی آنکھوں میں بے بسی تھی۔ بس شاید نصیب کے کھیل ہیں۔ عظمیٰ برتن اٹھانے لگی۔ ہر معاملہ نصیب پر ڈال کر انسان خود بری الذمہ ہو جاتا ہے۔ عفت کو گئے 1 ماہ ہونے کو تھا۔ میکے میں والدین فوت ہو چکے تھے، بھائی بھاوج تھے، انہوں نے سمجھایا بجھایا مگر عفت کی ضد اور ہٹیلے پن کو دیکھ کر خاموش ہو گئے۔ مہر بانو کے لیے ایک رشتہ تھا، زیادہ عمر نہیں تھی، لڑکا سا ہی تھا، 2 سال پہلے شادی ہوئی تھی، بیوی ایکسیڈنٹ میں فوت ہو گئی تھی، بچہ کوئی نہیں تھا۔ وہ مہر بانو کی تصویر دیکھ گیا تھا مگر اسے بیوی کے ساتھ بچہ قبول نہیں تھا، بس ایک یہی شرط تھی اس کی۔ ویسے ہینڈسم تھا، نوکری اور تنخواہ اچھی تھی، بہن بھائی شادی شدہ تھے، والدہ فوت ہو گئی تھیں، والد حیات تھے، انہی کے ساتھ رہتا تھا۔ مہر بانو نے شرط سنتے ہی انکار کر دیا۔ میں اپنے بچے کو چھوڑ کر شادی نہیں کروں گی۔ ارے تھوڑے عرصے کی بات ہے، جب تک میں پال لوں گی، لڑکا ہے، کل کو بڑا ہوگا، اپنے ماں باپ کے کام آئے گا۔ شوہر کو یہ بات سمجھا دینا، سمجھ ہی جائے گا۔ لوگ تو بیٹوں کے لیے منتیں، مرادیں، دعائیں مانگتے تھکتے نہیں، یہاں تو پلا پلایا مفت میں بیٹا مل رہا ہے، کوئی بے وقوف ہی ہوگا جو انکار کرے گا۔ دیکھنا لے جائے گا تیرے بیٹے کو۔ حمیرہ نے بیٹی کو سمجھایا۔ اور نہ لے گیا تو؟ کیوں نہیں، بیوی چاہے تو شوہر سے ہر بات منوا سکتی ہے، تم بھی منوا لینا اپنی بات۔ پھر وہی پٹیاں پڑھانے بیٹھ گئیں۔ پہلے والے نے کون سی بات مانی تھی جو اب دوسرے سے منوائیں گی؟ کچن میں کام کرتی عظمیٰ کے کانوں تک ان کی آوازیں بخوبی پہنچ رہی تھی۔ اور وہ جو بڑے میاں ہیں؟ مہر بانو نے دوسرا اعتراض اٹھایا۔ ارے بڈھے کا کیا، قبر میں پاؤں لٹکائے بیٹا ہے، آج مرا کل دوسرا دن۔ حمیرہ بیگم نے گویا ناک سے مکھی اڑائی۔ مجھے نہیں کرنی کوئی شادی وادی۔ مہر بانو کی ازلی تنک مزاجی پھر اٹھ کر آئی، اٹھ گئی ماں کے پاس سے۔ مہر بات کو سمجھنے کی کوشش کرو، اب اس سے اچھا رشتہ ملنا ناممکن ہے، اکیلا نیم سے پوٹا کنوارا بر کہاں ملے گا اب؟ حمیرہ بیگم نے دہائی دی۔ کیوں، کیا کمی ہے مجھ میں؟ مہر بانو کے تو تن بدن میں آگ لگ گئی ماں کی بات سن کر۔ کمی تو کوئی نہیں، پر داغ تو لگ گیا نا۔ طلاق یافتہ ایک بچے کی ماں کو ایسا رشتہ مل جائے تو غنیمت سمجھو، شکر ادا کرو۔ حمیرہ نے بیٹی کو سمجھانے کے چکر میں بھونڈے پن سے صاف گوئی کی انتہا کر دی۔ مہر بانو کے سر پر لگی تو تلوؤں پر جا کر بجھی۔ انتہائی بدتمیزی سے ماں سے مخاطب ہوئی۔ تم نے ہی تو لگوایا ہے داغ۔ مائیں بیٹیوں کو سمجھا بجھا کر گھر بسانے کی راہ دکھاتی ہیں یا سکھا پڑھا کر گھر اجاڑنے کی صلاح دیتی ہیں۔ اچھا اب آئی ہے یہ عقل، پہلے کیوں نہیں آئی جب گز بھر لمبی زبان سے ساس اور شوہر کا جینا حرام کیا ہوا تھا؟ تیرا گھر میں نے نہیں، تیرے دماغ اور زبان نے بگاڑا ہے۔ حمیرہ بیگم بھی غصے میں آپے سے باہر ہو گئیں۔ مہر بانو کی فکر نے ان کی راتوں کی نیندیں حرام کی ہوئی تھیں اور وہ یہ صلہ دے رہی تھی کہ سارا الزام اور ملبہ ماں پر ڈال دیا۔ احسان فراموش، نمک حرام۔ وہ غصے میں پھر چلائیں۔ پھر شروع ہو گئیں دونوں ماں بیٹی۔ عظمیٰ نے ایک گہری سانس لی۔ کچھ عرصے سے اس قسم کی جھڑپیں ماں بیٹی میں آئے دن ہونے لگی تھیں۔ مہر بانو اپنی بربادی کی ذمہ دار ماں کو ٹھہراتی اور وہ مہر بانو کی زبان اور مزاج کو کچھ دیر بھڑاس نکال کر بول بال کر دونوں چپ ہو جاتی اور پھر یوں شیر و شکر جیسے کچھ ہوا ہی نہیں۔ میں ہی ہوں مصیبت اس گھر میں، مہر بانو زور سے چلائی۔ تو اور کیا، تجھ سے بڑی مصیبت کیا ہوگی اس گھر پر؟ سب کی جان مشکل میں ڈالی ہوئی ہے، کیا چھوٹے کیا بڑے۔ حمیرہ بیگم بھی حلق کے بل چیخیں۔ انہیں غصہ آ رہا تھا کہ مہر بانو اب بھی حالات اور وقت کی سنگینی کو سمجھنے کو تیار نہیں تھی۔ میں مصیبت ہوں، آفت ہوں، اس گھر پر تو ختم کر دیتی ہوں نا اس مصیبت کو۔ مہر بانو کی آنکھیں سرخ انگارہ ہو رہی تھیں۔ وہ ماں کے کمرے میں گھس گئی۔ اب گھس گئی حجرے میں بند ہونے کے لیے؟ وہ بڑبڑائیں۔ عظمیٰ مگر نہ جانے کیوں مہر بانو کے تیور دیکھ کر کھٹک گئی۔ وہ کچن سے نکل کر سیدھی کمرے میں اس کے پیچھے پیچھے گئی۔ یہ کیا کر رہی ہو؟ مہر بانو کے ہاتھ میں خواب آور گولیوں کی بوتل دیکھ کر عظمیٰ کے پیروں تلے زمین نکل گئی۔ کر نہیں رہی، کر چکی ہوں۔ مہر بانو نے وحشت زدہ نظروں سے اس کی طرف دیکھا۔ اب تم سب کو نجات مل جائے گی مجھ سے، خوش ہو جانا سب کے سب۔ میری ماں بھی بہت خوش ہوگی، اس کی ساری فکر دور ہو جائے گی۔ ہذیانی کیفیت میں وہ چلا رہی تھی۔ اب کیوں چیخ رہی ہے؟ حمیرہ بیگم کمرے میں آ گئیں۔ مہر نے
बुद्ध बनी उज़मा के जिस्म में कुछ जुम्बिश हुई। मेहर ने आपकी नींद की गोलियां खा लीं। उज़मा जैसे ख्वाब किसी कैफियत में बोल रही थी। हुमैरा बेगम यकायक सन्नाटे में आ गईं और फिर उनके मुंह से एक ज़ोरदार चीख निकली। अरे ये क्या किया जन्म जली। उन्होंने फटी फटी निगाहों से बेटी को देखते हुए दो हत्थड़ अपने सीने पर मारे। मैं अरसलान को फ़ोन करके बुलाती हूँ। हवास बाख्ता उज़मा की समझ में एकदम यही आया। वो तेज़ी से अपने कमरे में आई जहाँ उसका मोबाइल रखा था। अरसलान को कॉल करते हुए उसके हाथ बुरी तरह काँप रहे थे। बदकिस्मती से अरसलान का नंबर मसरूफ़ जा रहा था। 2 बार प्लीज़ ट्राई टू लेटर सुनकर उसने चिल्लाकर कॉल काटी और शहीद को कॉल की। भाई फ़ौरन मेरे घर आ जाएं एम्बुलेंस लेकर। शहीद का हेलो सुनकर उसने जल्दी जल्दी कहा। क्या हुआ, खैरियत तो है? शहीद उसकी बात सुनकर एकदम सरासीमा हो गया। वो मेहर की तबीयत अचानक ख़राब हो गई है। अरसलान का नंबर बिजी जा रहा है। आप प्लीज़ जल्दी से आ जाएं। उज़मा के हवास उसके काबू में नहीं थे। फ़ोन बंद करके वो भागकर हुमैरा बेगम और मेहर के पास आई। हुमैरा बेगम ज़ोर ज़ोर से रो रही थी और मेहर को झंझोड़ रही थी, जो आंखें बंद किए झूम रही थी। अरे इसे डॉक्टर के पास तो लेके चलो। उस्मा को देखते ही वो मेहर को खड़ा करने की कोशिश करने लगी। भाई आ रहे हैं। अरसलान का नंबर नहीं मिला। उस्मा मेहर की जानिब बढ़ते हुए बोली। उठो मेहर, आंखें खोलो। बेसुध होती मेहर के गालों पर वो आहिस्ता आहिस्ता थप्पड़ मार रही थी। इतने में बाहर एम्बुलेंस की आवाज़ आने लगी। कदर उसी की होती है जो दूर चला जाए। अपने दिल पर कड़े पहरे और ज़ब्त की इंतहाई मंजिलों से गुजरने के बावजूद भी आंखें उस चेहरे को देखने की तमन्नाई हो रही थी, जिसे देखना नामुमकिनात में से हो गया था। दिल उससे मिलने को बेकरार हो रहा था, जिसका मिलना ऐसा ही था जैसे बरसात के दौरान आसमान पर सूरज या चांद देखने की आरजू करना। इस मुसीबत को तुम खुद ही अपनी ज़िंदगी में लाई थी, बड़े जतन से ढूंढ कर, अब भुगतो। आरजू के अंदर कोई हंसा था, मगर मैं इस नीयत से तो नहीं लाई थी उसे, इस ख्याल से तो नहीं ढूंढा था कि। आरजू के दिल ने सफाई पेश की, अधूरी सफाई, उसकी अधूरी मोहब्बत की तरह। दिन मसरूफियत में किसी न किसी तरह गुजर जाता, मगर रात रात तो जैसे गुजरने के लिए नहीं बल्कि ठहरने के लिए आती थी। तवील रात सिर्फ सर्दियों की नहीं होती, बल्कि हर वो रात तवील और बहुत तवील होती है जो हिज्र की हो, बिरहा की हो, किसी के बेसबब यादों को सीने से लगाए आंखें मूंदने वालों की हो। जिस रात में किसी को सोचा जाए बग़ैर किसी आस, बग़ैर किसी उम्मीद के। जिस रात में खुली आंखों से कोई ख्वाब देखा जाए जिसकी कोई ताबीर ना हो। तो आरजू की हर रात बहुत तवील थी। सरमा की सर्द रात, कंबल को अपने गिर्द लपेटे वो इस लंबी रात को सहर करने की आस और उम्मीद में काट रही थी। कितना अच्छा होता अगर मैं तुमसे ना मिली होती। कितना अच्छा होता कि दिल तुम्हारी तलब में, तुम्हारी चाहत में यूं जोगी ना बनता। और कितना अच्छा होता अगर मेरे इन ख्वाबों को पूरा होने का इतना सा भी इम्कान होता। इतना सा, बिल्कुल ज़र्रा बराबर। सर्द चेहरे पर गर्म आंसू फिसलने लगे। कितना अच्छा होता। आरजू ने अपनी सिसकी दबाई, चेहरा साफ किया। एक तरफा मोहब्बत जानलेवा होती है, उसे अंदाज़ा था, मगर इतनी जानलेवा होती है ये मालूम ना था। दोस्तों, ये था नॉवेल नुस्खा हाय वफा का 12वां हिस्सा। आपको मेरी आज की वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरी वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।